की तीसरी खिलाफत जैसे ही शुरू हुई, रोमन और पर्शियन एम्पायर के बादशाहों ने सोचा कि अब यही वक्त है मुसलमानों की कमर तोड़ने का और उन सारे इलाकों को मुसलमानों से वापस छीनने का जिन्हें हजरत उमर ने इन एम्पायर से फतह किया था। क्योंकि इन बादशाहों का यह ख्याल था कि मुसलमानों की यह खिलाफत सिर्फ हजरत उमर की ताकत से बनी थी और नया खलीफा उस्मान इस खिलाफत को डिफेंड नहीं कर सकेगा। तो सबसे पहले रोमन एम्पायर के बादशाह ने मुसलमानों के सबसे इंपॉर्टेंट इलाके इजिप्ट को छीनने का प्लान बनाया और अपने जनरल मैनुअल को 300 जंगी जहाजों के साथ इजिप्ट की तरफ रवाना किया। क्योंकि इजिप्ट दुनिया का सबसे रिच इलाका था और पिछले 600 साल से यहाँ का सारा गोल्ड और गंदम सीधा रोमन एम्पायर के कैपिटल की तरफ भेजा जाता था। लेकिन अब हजरत उमर की खिलाफत में इजिप्ट को फतह करने के बाद यहाँ का सारा माल रोमन एम्पायर के बजाय मुसलमानों के कैपिटल मदीना की तरफ जाने लगा और ये रोमन एम्पायर की इकोनॉमी के लिए एक बहुत बड़ा धचका था। इसीलिए 300 जहाजों में रोमन एम्पायर की बहुत बड़ी फौज मुसलमानों के इजिप्ट की तरफ बहुत तेजी से बढ़ रही थी और इस फौज से लड़ना कोई आसान काम नहीं था। इसीलिए सारे मुसलमान इजिप्ट को फतह करने वाले सहाबी और जनरल अमर बिन आस की तरफ देखने लगे। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा मसला था। मुसलमानों के जनरल अमर बिन आस को इस हमले से पहले ही उनकी पोजीशन से हटा दिया गया था। असल में इससे कुछ ही साल पहले अमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हजरत उमर के दौर में पहली बार इजिप्ट फतह किया, जिसे हम पूरा एक्सप्लेन कर चुके हैं। इजिप्ट फतह करने के बाद खलीफा उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अमर बिन आस को पूरे इजिप्ट का गवर्नर बनाया। लेकिन पहले दिन से खलीफा उमर को अपने इस गवर्नर अमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से एक बहुत बड़ी शिकायत थी और वो शिकायत ये थी कि इजिप्ट दुनिया का सबसे रिच इलाका होने के बाद भी हजरत अमर बिन आस वहां से मदीना की तरफ बहुत कम टैक्स भेज रहे थे और हजरत उमर इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं थे। बट इस सब के बाद भी हजरत उमर ने अपनी खिलाफत के आखिरी दिन तक अमर बिन आस को उनकी पोजीशन से नहीं हटाया। लेकिन जैसे ही हजरत उस्मान की खिलाफत शुरू हुई, उनकी पर्सनैलिटी हजरत उमर से बिल्कुल ऑपोजिट थी और बचपन से एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन होने की वजह से हजरत उस्मान का सारा फोकस इस खिलाफत की इकोनॉमी पर था। क्योंकि हजरत उस्मान को पता था कि अब जंगों से ज्यादा इस खिलाफत की इकोनॉमी को स्टेबल करने की जरूरत है। इसीलिए खलीफा बनते ही हजरत उस्मान ने सबसे पहले इजिप्ट के गवर्नर अमर बिन आस को अपने पास बुलाया और उनसे पूछा कि आम्र, क्या वजह है कि तुम इजिप्ट जैसे रिच इलाके से मदीना की तरफ इतना थोड़ा सा टैक्स भेज रहे हो? नाउ अमर बिन आस कोई आम इंसान नहीं था। वो हमेशा से ही अपने जबरदस्त बोलने के अंदाज की वजह से पूरे अरब में मशहूर थे। इसीलिए उन्होंने हजरत उस्मान के सवाल का बहुत ही यूनिक जवाब दिया कि या अमीर अल मोमिनीन, ऊंटनी उतना ही दूध दे रही है जितना वो दे सकती है। मतलब इजिप्ट की अवाम जितना टैक्स मदीना भेज सकती है उतना ही भेज रही है। ये सुनकर खलीफा उस्मान ने अमर बिन आस को हुक्म दिया कि आज के बाद तुम्हें इजिप्ट जाने की इजाजत नहीं है, क्योंकि अब तुम मिस्र के गवर्नर नहीं रहे। और उनकी जगह खलीफा उस्मान ने एक छोटे गवर्नर अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा को पूरे इजिप्ट का गवर्नर बनाया, जो हजरत उस्मान के कजन और रजाई भाई भी थे और उनका ताल्लुक भी हजरत उस्मान की तरह बनु उमैया से था। अब्दुल्ला बिन साद ने इजिप्ट का गवर्नर बनते ही वहाँ का सारा निजाम बिल्कुल बदल दिया और वहाँ की अवाम पर टैक्स इतना बढ़ा दिया कि जितना टैक्स अमर बिन आस के जमाने में यहाँ से मदीना की तरफ जाता था, अब उससे डबल बल्कि ट्रिपल टैक्स मदीना के खजाने में जमा होने लगा। ये सुनकर हजरत उस्मान ने एक बार फिर अमर बिन आस को अपने पास बुलाया और उन्हें कहा कि आम्र, क्या तुम जानते हो ऊंटनियां तुम्हारे बाद बहुत ज्यादा दूध देने लगी है। मतलब इजिप्ट से मदीना की तरफ टैक्स बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। ये सुनकर अमर बिन आस ने कहा कि यस, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन ऊंटनियां दूध तो ज्यादा दे रही हैं, लेकिन इन ऊंटनियों के बच्चे मर रहे हैं। मतलब नए गवर्नर अब्दुल्ला बिन साद ने जो टैक्सेस वहां के लोगों पर लगाए हैं वो इजिप्ट की आवाम पर
ایک بہت بڑا ظلم ہے، اور یہ بات بالکل صحیح تھی، کیونکہ عبداللہ بن سعد کے ان نئے ٹیکسز نے ایجپٹ کی عوام کو اتنا تنگ کر دیا تھا کہ آہستہ آہستہ ایجپٹ کے لوگ مسلمانوں کی اس خلافت سے نفرت کرنے لگے، اور وہاں کے لوگ پہلی بار یہ سوچنے لگے کہ کس طرح مسلمانوں کی اس خلافت سے اپنی جان چھڑائیں۔ آخر ایک دن ایجپٹ کے سب سے بڑے شہر الیگزینڈریا کے لوگوں نے مل کر ایک بہت ہی سیکرٹ لیٹر لکھا اس وقت کے سپر پاور رومن امپائر کے بادشاہ کے نام، جس میں انہوں نے لکھا کہ یہی وقت ہے مسلمانوں کی اس خلافت پر حملہ کرنے کا، اور جیسے ہی آپ کی فوجیں مسلمانوں پر حملہ کریں گے، ایجپٹ کی پوری عوام مسلمانوں کے خلاف بغاوت کر دے گی۔ اسی لیے وداؤٹ ویسٹنگ اینی ٹائم رومن امپائر کے بادشاہ نے 300 جنگی جہاز، تلواروں، تیروں اور اپنی فوج سے بھر کر مسلمانوں سے جنگ کے لیے روانہ کیا۔ جیسے ہی رومن امپائر کی فوج ایجپٹ کے سب سے بڑے شہر الیگزینڈریا تک پہنچی، وہاں کی عوام نے انہیں دیکھ کر مسلمانوں کے خلاف بغاوت کر دی، اور وہ رومنز کے ساتھ مل کر مسلمانوں کی فوج کو مارنے لگے، اور بہت ہی آسانی سے انہوں نے الیگزینڈریا جیسی امپورٹنٹ سٹی مسلمانوں سے چھین لی۔ صرف کچھ ہی مسلمان ایسے تھے جو بہت مشکل سے اپنی جان بچا کر الیگزینڈریا سے بھاگ گئے اور سیدھا ایجپٹ کے کیپٹل کی طرف گئے، اور جا کر وہاں مسلمانوں کے گورنر عبداللہ بن سعد کو بتایا کہ پورے ایجپٹ میں مسلمانوں کے خلاف ایک بہت بڑی بغاوت ہو چکی ہے۔ لیکن اب مسئلہ یہ تھا کہ عبداللہ بن سعد ایک بہت ہی نئے گورنر تھے، اور وہ اس سے پہلے کسی بھی بڑی جنگ کے لیڈر نہیں رہے تھے۔ اسی لیے مسلمانوں کو اس بات کا ڈر تھا کہ ہمارے یہ گورنر عبداللہ بن سعد رومن امپائر کی اتنی بڑی فوج سے جنگ نہیں جیت پائیں گے، اور ایجپٹ ہمیشہ کے لیے مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ اسی لیے ایجپٹ کے مسلمانوں نے مل کر خلیفہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف ایک لیٹر بھیجا کہ آپ عبداللہ بن سعد کو ہٹا کر ان کی جگہ دوبارہ عمر بن عاص کو ایجپٹ کا گورنر بنائیں، کیونکہ عمر بن عاص ایک بہت بڑے لیڈر اور جنرل تھے۔ انہوں نے اس سے پہلے بھی پورے ایجپٹ کو فتح کیا تھا، جس کی وجہ سے اب تک رومن امپائر کے فوج کے دلوں میں عمر بن عاص کے نام کا خوف تھا۔ یہ دیکھ کر حضرت عثمان نے بالکل ایسا ہی کیا، اور عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوبارہ گورنر بنا کر 15,000 کی فوج کے ساتھ رومن امپائر سے لڑنے کے لیے روانہ کیا۔ ناؤ جو مسلمان اس سے پہلے رومن امپائر کی فوج کے سامنے بالکل مایوس ہو چکے تھے، اب عمر بن عاص کو ایجپٹ میں داخل ہوتا ہوا دیکھ کر وہ سب لڑنے کے لیے دوبارہ تیار ہوئے، اور حضرت عمر بن عاص کے حکم کا انتظار کرنے لگے۔ لیکن جیسے ہی عمر بن عاص مسلمانوں کے کیپٹل پہنچے، انہوں نے مسلمانوں کو کلیئرلی کہا کہ ہم جنگ نہیں لڑیں گے، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ ایجپٹ کی عوام نے صرف اور صرف عبداللہ بن سعد کے سخت ٹیکسوں کی وجہ سے مسلمانوں کے خلاف بغاوت کی ہے۔ اس کے علاوہ انہیں مسلمانوں سے کوئی شکایت نہیں ہے، اور یہاں کی عوام بالکل بھول چکی ہے کہ اصل میں رومن امپائر کتنی ظالم امپائر ہے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کو سمجھانے لگے کہ جب ایجپٹ کی عوام رومن امپائر کے ظلم کو دیکھے گی، وہ خود بخود ان کے خلاف ہو جائیں گے، اور ہم جنگ کے بغیر ہی جیت جائیں گے۔ جو حضرت عمر بن عاص نے کہا تھا ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا۔ رومن امپائر ایجپٹ پر حملے کے بعد یہاں کے ہزاروں انسنٹ لوگوں کو مارنے لگی، ان کے دکانوں اور گھروں کو لوٹنے لگی، اور ایون ان کی عورتوں اور بچوں کو بھی نہیں چھوڑا۔ اسی طرح ظلم کرتے ہوئے جیسے ہی رومن امپائر کی فوج مسلمانوں کے کیپٹل کے قریب پہنچی، وہ اس وقت تک یہاں کی عوام پر اتنا ظلم کر چکی تھی کہ اب حالات بالکل بدل چکے تھے۔ مطلب ایجپٹ کی ساری عوام رومن امپائر کو چھوڑ کر مسلمانوں کے ساتھ مل چکی تھی۔ یہ دیکھ کر عمر بن عاص نے فائنلی مسلمانوں کو حملے کا حکم دیا، اور آخر ایک بہت خطرناک جنگ کے بعد مسلمان یہ جنگ جیت گئے، اور رومن امپائر کی فوج ہمیشہ کے لیے ایجپٹ کو چھوڑ کر بھاگ گئی۔ حضرت عثمان کی خلافت میں مسلمانوں کی یہ فتح اتنی بڑی تھی کہ اگلے 1000 سال تک کوئی بھی مسلمانوں سے ایجپٹ نہیں چھین سکا، اور آج تک ایجپٹ مسلمانوں کے کنٹرول میں ہے۔ حضرت عمر بن عاص نے جنگ جیتنے کے بعد وہ سارا مال ایجپٹ کے لوگوں کو واپس کر دیا جو ان سے لوٹا گیا تھا، اور اب ان کا یہ خیال تھا کہ فائنلی حضرت عثمان انہیں ایجپٹ کا گورنر بنائیں گے۔ لیکن
حضرت عثمان نے ایسا نہیں کیا بلکہ انہیں ایک آفر دی کہ آج سے تم ایجپٹ کے آرمی چیف ہو گئے اور عبداللہ بن سعد گورنر. لیکن عمرو بن عاص نے انہیں کہا کہ یہ تو ایسی ہی بات ہے کہ گائے کے سینگ میں پکڑوں اور اس کا دودھ کوئی اور لے کر جائے. اور یہ کہتے ہی انہوں نے حضرت عثمان کی آفر ماننے سے انکار کر دیا اور اسی طرح حضرت عمرو بن عاص نے ایک بار پھر پورا ایجپٹ فتح کر لیا. ناؤ ایجپٹ کا مسئلہ تو حل ہو چکا تھا لیکن اب خلیفہ عثمان کی زندگی کا سب سے بڑا واقعہ پیش آنے والا تھا کیونکہ پہلی بار دنیا کے مسلمان قرآن کی قرأت کے بارے میں ایک دوسرے سے لڑنے لگے تھے، جس کے بعد حضرت عثمان نے دنیا کا پہلا یونائٹڈ قرآن بنایا جسے آج تک پوری دنیا پڑھتی ہے.